नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सीधी बात की ताज़ा तरीन प्राइम टाइम में आप लोगों का इस्तकबाल है। मैं अंसार अज़ीज़ नदवी आज आप लोगों के सामने नाज़रीन एक अहम मौजू पर गुफ्तगू करने जा रहा हूँ। वो है ईरान और अमेरिका के दरमियान कभी भी जंग छिड़ सकती है, हालात ऐसे ही बता रहे हैं। और इनके जंग छिड़ने से मशरिक़ी वस्ता के हालात रमज़ान के महीने में जो होंगे वो बहुत ही ख़तरनाक सूरत हाल इख्तियार करेगी। मैं ये सारी तफसीलात क्यों इस तरह हो रहा है उस पर तफसीली रोशनी डालूँगा और इस पर हिंदुस्तान का क्या रद्द अमल हो सकता है, क्योंकि ईरान से भी उसकी दोस्ती है, अमेरिका से भी दोस्ती है। 23 मई में उसके नताइज आने वाले हैं, उसके बाद क्या फ़ैसले हो सकते हैं, एक अहम तरीन मौजू है। इस पर मैं तफसीली रोशनी डालने की कोशिश करूँगा बाज़ तबसरों के हवाले से। और साथ ही ऑस्ट्रिया में आज हिजाब पर पाबंदी लगा दी गई है, तो इस पर भी मैं कुछ तबसरा करने की कोशिश करूँगा। बहरकैफ नाजरीन, अमरीकी रिपब्लिकन सेनेटर टॉम कॉटन ने कहा है कि अमरीका ईरान के ख़िलाफ़ जंग महज 2 हमलों में ही जीत सकता है। एक इंटरव्यू में उन्हें कहा कि 2 हमले होंगे, पहला हमला और आखिरी हमला। अगर ईरान ने अमरीका या उसकी इत्तेहादियों के ख़िलाफ़ ताकत का मुजाहरा किया तो तबाहकुन जवाब दिया जाएगा। अमरीकी सेनेटर टॉम कॉटन ने वजाहत करते हुए ये भी कहा था कि वो ईरान के ख़िलाफ़ जंग के हामी नहीं हैं, लेकिन सिर्फ ये बता रहे हैं कि अगर कशीदगी में इजाफा हुआ तो अमरीका का क्या रद्द अमल होगा। वाज़ेह रहे कि अमरीका ने ईरान पर दबाव बढ़ाने के लिए खलीज फ़ारस में अपना जंगी बहरी बेड़ा और बम्बार टास्क फोर्स जहाज़ तैनात कर दिया है। अमेरिका की कौमी सलामती के मुशीर जोहन बोल्टन ने कहा है कि अमेरिका या इत्तेहादियों के मफाद पर हमले का जवाब बेरहमी और भरपूर क़ुव्वत से दिया जाएगा, जिस पर ईरान ने सख्त रद्द अमल में कहा था कि अमेरिकी तैयारा बरदार जहाज़ को सिर्फ एक मिसाइल से तबाह किया जा सकता है। आलमी मीडिया में ये भी खबरें आई हैं कि अमेरिका ईरान पर मज़ीद दबाव बढ़ाने के लिए 1,20,000 फ़ौजी मशरिक़ वस्ता में तैनात करेगा। याद रहे कि साल 2015 में अमेरिका और ईरान के दरमियान मुआहिदा हुआ था, जिस पर रूस, चीन, बरतानिया, फ्रांस और जर्मनी ने दस्तखत किए थे। ताहम मौजूदा अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने साबिक सदर बराक ओबामा की इस मुआहिदे से गुज़िश्ता साल लाताल्लुक़ी इख्तियार कर ली थी, जिसकी वजह से ये सारे मसाइल पैदा हो रहे हैं। एक और वजह जिसकी वजह से इस वक्त सऊदी अरब अमेरिका पर जो दबाव बना रहा है, वहाँ के अखबारात में जो शाये हो रहे हैं वो देखिए कि जुमेरात को यमनी बागियों की जानिब से मुबैना ड्रोन हमलों में तेल की एक अहम पाइपलाइन को निशाना बनाया गया था। सऊदी अरब की जानिब से कहा जा रहा है कि इन हमलों की वजह से खलीज फ़ारस में कशीदगी की नई लहर ने जन्म लिया है और अमेरिका को ईरान पर सर्जिकल हमले करना चाहिए। ये बात अहम है कि खित्ते में बढ़ती कशीदगी की वजह से अमेरिका ने अपनी जंगी बहरी जहाज़ और बम्बार तैयारे खित्ते में पहुंचा दिए हैं। अमेरिका का कहना है कि ईरान की जानिब से अमरीकी मफादात को ख़तरात लायक हुए तो अमेरिका कार्रवाई करेगा। इतवार के रोज़ मुत्तहिदा अरब इमारात के साहिलों के करीब 4 तेल बरदार बहरी जहाज़ों पर हुए हमलों और अब एक सऊदी पाइपलाइन पर होने वाले ड्रोन हमले, जिसकी जिम्मेदारी हूसी बागियों ने कबूल की है, की वजह से ये कशीदगी अपने उरूज पर है। गुज़िश्ता बरस अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान और आलमी ताकतों के दरमियान तय पाने वाले जौहरी मुआहदे से अलहदगी का ऐलान किया था। ये बात मैं आपको बता चुका हूँ। बहरकैफ नाजरीन, असल में हो क्या रहा है, जनाब अब्दुर्रहमान राशिद साहब ने एक मजमून लिखा है कि हालिया जो ईरान और अमेरिका को लेकर की जो दूरियां पैदा हो रही हैं, उनका ताज़ा आर्टिकल शाये हुआ है, उसका कुछ खुलासा आप सुनते चले। हमें ये बात कभी नहीं भूलनी चाहिए कि इराक़ के शिकस्त खोर्दा साबिक सदर सद्दाम हुसैन ने अमेरिका की धमकियों को संजीदगी से नहीं लिया था। अमेरिका उन्हें बराबर धमकी दे रहा था कि अगर उन्होंने कुवैत से इनकला नहीं किया तो अमेरिका उनके खिलाफ तबाहकुन जंग छेड़ देगा। सद्दाम हुसैन को आखिरी इंतबा इराक़ पर फ़िज़ाई हमले से चंद रोज़ कबल स्विट्ज़रलैंड में इराक़ी वज़ीर ख़ारिजा तारिक अज़ीज़ और अमरीकी वज़ीर ख़ारिजा जेम्स बेकर की मुलाकात पर किया गया था। उस वक्त कुवैत पर इराक़ के नाजायज़ कब्ज़े को 5 माह हो चुके थे और इराक़ी सदर को पैदर पे मुतअद्दिद बार नताइज से खबरदार किया जा चुका था। ईरान का मंजरनामा भी इससे मिलता जुलता ही नज़र आ रहा है। ईरान को अमेरिका कई बार खबरदार कर चुका है कि अगर जंग छिड़ गई
तो तबाह कुन होगी। अमेरिका एक बात तो दोहराता रहता है कि वो ईरान से जंग नहीं चाहता, ताहम अमली तौर पर वो ईरान को जंग की तरफ ही धकेल रहा है। अमेरिका की इख्तिसादी पाबंदियों ने ईरानी निज़ाम को थका डाला है। ये पाबंदियां मुमकिन है ये गोली चलाए बगैर ही ईरानी निज़ाम का धड़न तख्ता करने में कामयाब हो जाए। वैसे ईरान भी अमेरिका से जंग नहीं चाहता, उसे पता है कि जंग छिड़ी तो उसे तबाह कर दिया जाएगा। ईरान नाकाबंदी ख़त्म कराने के लिए ताकत के इस्तेमाल की धमकी का खेल खेल रहा है। हो सकता है महदूद पैमाने पर ताकत इस्तेमाल करने की जसारत भी कर बैठे, मसलन खलीजी मुल्क या सऊदी अरब वगैरह के तेल मफादात को नुकसान पहुंचाने की कोशिश करे। ईरान के हुक्मरान ये ख्याल कर सकते हैं कि जिस तरह हिजबुल्लाह इसराइल के साथ कंपनी की मशहूरी के लिए यानी शोहरत के लिए महदूद झड़प कर लेती है, वैसे ही वो भी ऐसा करके अमेरिका के साथ समझौते की राह हमवार कर सकता है। इस किस्म की सोच पुरखतर हो साबित हो सकती है। मुमकिन है ये ईरान को जंग के दहाने पर ले जाकर खड़ा कर दे और उसका ये खेल मुकम्मल जंग भड़काने का बाइस बन जाए। हमें लगता है कि जंग का इम्कान है। हमारी सोच को तक़वियत इस बात से पहुंच रही है कि अमेरिका के मुतअद्दिद जंगी जहाज़ खलीज और आसपास के समंदर में पहुंच चुके हैं। ये कोई खेल नहीं है। इस किस्म का इक़दाम जंग की तैयारी के लिए ही किया जाता है। आला हुकाम का इशारा मिलते ही कार्रवाई हो सकती है। ये अमेरिका की जानिब से ईरान के लिए इंतहाई संजीदा पैगाम है। ये बात भी हमें याद रखना होगी कि अमेरिका भयानक अस्करी ताकत है। उसकी मिसाल हाथी जैसी है जो अपने कदमों तले आने वाली घास को बिन दे के रौंद डालता है। कशमकश के इलाकों में काबिल इलाज जख्म लगते हैं। नया मंजरनामा मुख्तलिफ है। ईरानी निज़ाम को वही मार लग सकती है जो 2 जंगों में सद्दाम हुसैन को लगी थी, तबाही और फिर मुकम्मल बर्बादी। ईरान को वही चोट लग सकती है जो तालिबान को लगी। तालिबान को सितंबर के तैयारा हमलों के बाद काबुल से बेदखली की सूरत में लगी थी। एक सवाल बार बार किया जा रहा है। सवाल यह है कि अगर अमेरिका इतनी ज़्यादा तबाहकुन अस्करी ताकत का मालिक है तो उसने अपने और इत्तेहादियों के मफादात को दसियों बार ईरान की जानिब से निशाना बनाए जाने पर ईरान के खिलाफ क्यों इस्तेमाल नहीं किया। ये सवाल एक तो हैरत व इस्तेजाब के शिकार अफराद दोहरा रहे हैं और दूसरी जानिब साजिश के नज़रिए का प्रचार करने वाले भी यही काम कर रहे हैं। वो लोग भी यही बातें कर रहे हैं जो अमरीकी निज़ाम और ईरानी निज़ाम के दरमियान खुफिया ताल्लुक़ की मौजूदगी की बाबत शुकूक व शुबहात खड़े कर रहे हैं। नाज़रीन, हकीकत यह है कि ईरान ने खित्ते में या उसके बाहर अब तक जो कुछ किया वह अमरीका पर बराह रास्त हमले के ज़ुमरे में नहीं आता। बात चूंकि ऐसी है, लिहाजा किसी भी अमरीकी सदर ने कांग्रेस की हिमायत हासिल करके ईरान के खिलाफ जंग नहीं छेड़ी। अमरीकी आईन ये पाबंदी लगाए हुए है। ईरान ने अमेरिका और उसकी इत्तेहादियों के मफादात को जहां जहां और जब भी कोई नुकसान पहुंचाया उसने वो काम इंतहाई मोहतात अंदाज में किया। एहतियात का आलम यह है कि ऐसा लगता है कि ईरानी हमलों पर कानूनदानों की मनसूबाबंदी का शक गुजरने लगता है। दूसरी जानिब अमेरिका भी ईरान और उसके मफादात के खिलाफ खुफिया अस्करी ऑपरेशन करता रहा है। ये काम CIA और अमरीकी इत्तेहादियों के जरिए अंजाम दिया गया। ईरान को अजियतनाक इख्तिसादी बायकाट का भी सामना करना पड़ रहा है, जिसकी वजह से आज डॉलर के मुकाबले ईरान की जो करेंसी है वो बदस्तूर नीचे ही गिरती जा रही है। ईरान के खिलाफ जवाबी ऑपरेशन ना करने का एक सबब यह भी है कि अमेरिका को ये उम्मीद रही है कि ईरान अपनी सियासत तब्दील कर ले और उसका इत्तेहादी बन जाए और इस तरह ईरान अमेरिका के बड़े हरीफों रूस और चीन की गोद में गिरने से बच जाए। मुमकिन है रूस या चीन ईरान को हुक्मरान निज़ाम बरकरार रखने के लिए तहफ़्फ़ुज़ फराहम कर दे। ये काम शतरंज की बिसात पर खेले जाने वाले खेल का हिस्सा हो सकता है। बशारुल असद के निज़ाम हुकूमत के हवाले से रूस मुदाखलत करके ये नज़ीर कायम कर चुका है। बशारुल असद की हुकूमत का धड़न तख्ता होने जा रहा था, रूस ने सहारा देकर उसे बचा लिया। नाज़रीन, ईरान का निज़ाम मुख्तलिफ है। ये मजहबी इनक़िलाबी नज़रियात का हामिल है। अमेरिका उसकी इस्लाह के लिए डराने धमकाने और समझाने के लिए जितनी तदाबीर इस्तेमाल कर सकता था कर चुका है। अमेरिका के सारे वसाइल नाकाम हो चुके हैं। ऐसा लगता है कि अब फैसले की घड़ी आ चुकी है। इस एहसास का बाइस ये भी है कि इराक में सद्दाम, लीबिया में क़ज़्ज़ाफ़ी और सूडान में उमर अल बशीर जैसे हुक्मरानों से छुटकारा हासिल करने के लिए इसने वहाँ पर अमेरिका ने शतरंजी चाल चली और अपना जो कुछ उसका प्रोपेगेंडा हो सकता था उसने वहाँ कराया, हुकूमतों के ज़रिए से भी और अंदरूनी सतह पर भी। शाम में बशार अल असद का निज़ाम भी कमज़ोर कर दिया गया है। जी हाँ नाज़रीन, अब सवाल ये होता है कि वहाँ जंग छिड़ेगी या मशरिक़ वस्ता का जो सूरत हाल पैदा होगी उसमें कौन किसके साथ जाएगा, एक अलग बहस है कि चीन का क्या किरदार होगा और पाकिस्तान का क्या किरदार होगा, रूस का क्या किरदार होगा और हिंदुस्तान का बिलखुसूस क्या किरदार होगा। हिंदुस्तान के किरदार को लेकर के दीवार में एक खुसूसी
آرٹیکل شائع کیا گیا ہے، اس کے تحت میں کچھ خلاصہ آپ لوگوں کے سامنے رکھتا ہوں کہ اس مہینے کے آخر تک ملک میں ایک نئی حکومت تشکیل پا چکی ہوگی۔ اس کا پہلا چیلنج ایران امریکہ تنازع کے پیش نظر مشرق وسطی میں اٹھتے ہوئے نئے طوفان سے اپنے آپ کو بچانا ہوگا۔ ایرانی وزیر خارجہ جاوید ظریف اس ہفتے ہندوستان کا دورہ کر کے جا چکے ہیں۔ گزشتہ 4 مہینوں میں یہ ان کا دوسرا دورہ تھا۔ اس سے پہلے ایک امریکی سفارتکار نئی دہلی میں اعلیٰ سطحی ملاقاتیں کر چکا ہے۔ امریکہ چاہتا ہے کہ ہندوستان ایرانی تیل کی خریداری بند کر دے، جبکہ ایران جس کے تیل کا ہندوستان چین کے بعد دوسرا بڑا خریدار ہے، اس کوشش میں ہے کہ ہندوستان امریکی معاشی پابندیوں سے بچتے ہوئے اس کے تیل کی خریداری جاری رکھے۔ معاملہ صرف تیل کی خریداری کا نہیں ہے۔ ہندوستان کے اپنی سیاسی اور تجارتی مفادات ہیں جن میں ایران کلیدی حیثیت رکھتا ہے۔ ہندوستان کا اولین غیر ملکی سمندری بندرگاہ ایران میں بن کر ابھی ہی تیار ہوا ہے اور صرف 2 ماہ قبل وہاں سے پہلا ہندوستانی شپمنٹ افغانستان پہنچا ہے۔ چابہار کے نام سے موسوم اس پورٹ کے ذریعے ہندوستان ایران اور افغانستان سمیت سینٹرل ایشیا کے 6 ممالک تک براہ راست رسائی حاصل کر سکے گا۔ گو کہ امریکہ نے چابہار کو ایران پر لگی پابندیوں سے مستثنا رکھا ہے، اس کے باوجود خطے میں پائے جانے والی کشیدگی سے اس کا متاثر ہوئے بغیر رہنا مشکل معلوم ہو رہا ہے۔ وزیر خارجہ سشما سوراج نے جاوید ظریف سے کہا ہے کہ ایران سے تیل کی خریداری جاری رکھنے کا فیصلہ الیکشن کے بعد عمل میں آنے والی حکومت کرے گی۔ اس فیصلے کی بنیاد ہندوستان کا تجارتی اور معاشی مفاد ہوگا اور انرجی سیکیورٹی ہوگی۔ سشما سوراج نے ہندوستان کی اس خواہش کا بھی اظہار کیا کہ معاہدے کے تمام فریق اپنے عہد پر قائم رہیں اور سارے قضیے پرامن ماحول میں بات چیت سے طے کریں۔ ہندوستان کی مشکل یہ بھی ہے کہ ایک طرف ایران ہے جس کے اس کے روابط تاریخی ہے جو سینکڑوں سال پر محیط ہے، دوسری طرف امریکہ ہے اور اس کے حلیف خلیجی ریاستیں یعنی عرب ممالک اور ساتھ ہی اسرائیل ہے۔ ہندوستان کے مفادات ان تمام ممالک سے جڑے ہوئے ہیں۔ سعودی عرب ہندوستان کے لیے عراق کے بعد تیل کا دوسرا بڑا سپلائر ہے۔ دونوں ممالک کا رشتہ قبل از اسلام کا ہے۔ اس کے علاوہ سعودی عرب اور دیگر خلیجی ریاستوں میں 70 سے 80 لاکھ ہندوستانی شہری روزی روٹی کماتے ہیں۔ اسی طرح فوجی ساز و سامان اور دفاعی معاہدوں کے حوالے سے اسرائیل ہندوستان کے لیے بہت اہم ہو گیا ہے۔ امریکہ نے یہ کہتے ہوئے ہندوستان پر دباؤ بنایا ہے کہ اس نے پلوامہ حملے کے بعد جیش محمد کے سرغنہ مسعود اظہر کو اقوام متحدہ کے ذریعے دہشت گرد قرار دیے جانے میں ہندوستان کا ساتھ دیا تھا، لہٰذا اب وہ ایران کے معاملے میں اس کا ساتھ دے۔ اس بحث سے قطع نظر یہ دلیل کتنی صحیح یا غلط ہے، ہندوستان کے لیے امریکی مانگ کو خارج کرنا آسان نہیں ہے۔ امریکہ ایک سپر پاور ہے جس کا دباؤ روس، چین اور یورپ میں بھی محسوس کرتے ہیں۔ اپنے اسی زعم میں امریکہ نے گزشتہ سال اپنے آپ کو ایران کے ساتھ 2015 میں کیے گئے معاہدے سے الگ کر لیا۔ یہ معاہدہ امریکہ کے علاوہ سلامتی کونسل کے بقیہ 4 مستقل ممبران اور جرمنی نے مل کر ایران کے ساتھ کیا تھا، جس کی روز سے اسلامی مملکت نے اپنی جوہری پروگرام پر روک لگا دیا تھا۔ مگر ڈونالڈ ٹرمپ اس سے مطمئن نہیں ہے، وہ ایران کو مزید جھکانا چاہتے ہیں۔ چنانچہ عہدے صدارت سنبھالتے ہی پہلے انہوں نے اپنی یورپی حلیفوں کو قائل کرنے کی کوشش کی اور جب وہ نہیں مانے تو یک طرفہ امریکہ کو اس معاہدے سے الگ کر لیا، تکبر کی وجہ سے، غرور کی وجہ سے اور ایران کو نیچا دکھانے کے لیے، اور ایران پر ایک بار پھر پابندیاں عائد کرنا شروع کر دی، جس کی وجہ سے ایران کی اقتصادی حالات بہت تنگ ہو گئے اور نیچے گرنے لگے۔ یہی نہیں، امریکہ نے ہندوستان، چین اور ترکی سمیت 8 ممالک اور ان کی کمپنیوں پر حکم صادر کیا کہ ایران کے ساتھ تجارت بند کرے۔ اس کام کے لیے انہیں 6 ماہ کی مہلت دی، جس میں مزید 6 ماہ کی توسیع کی گئی۔ اس مہینے وہ مدت بھی ختم ہو گئی۔ امریکی اقدام کے جواب میں ایران نے خبردار کیا ہے کہ اگر معاہدے میں شامل دیگر فریق بھی اپنے عہد کی پاسداری سے پھرے تو وہ اپنے جوہری پروگرام کو دوبارہ شروع کر دے گا۔ ایران نے انہیں اپنا فیصلہ سنانے کے لیے 60 دن کی ڈیڈ لائن دی ہے۔ اگر ایران نے واقعی اپنا جوہری پروگرام دوبارہ شروع کر دیا تو وہ ساری محنت جو سلامتی کونسل کے تحت ہوئی تھی وہ رائے گاں چلی جائے گی۔ ناظرین، ایران پر نئی معاشی پابندیاں عائد کرنے کے ساتھ ساتھ امریکہ نے ایران کے نیم فوجی دستہ پاسداران انقلاب کو دہشت گرد تنظیم قرار دے دیا۔ اس کے علاوہ اپنی جنگی طیاروں اور بحری جہازوں کو خلیج روانہ کر دیا ہے، جس کے بعد خطے کے حالات اکثر کشیدہ ہو گئے ہیں۔ تازہ خبر یہ ہے کہ امریکہ مشرق وسطی میں 1,20,000 فوج تعینات کرنے پر غور کر رہا ہے۔ ایران یہ دھمکی پہلے ہی دے چکا ہے کہ امریکی اقدامات کے خلاف خلیج عمان اور خلیج فارس کے دوران ابنائے ہرمز کو بند کر دے گا۔ یہ وہ راستہ ہے جہاں سے دنیا بھر میں استعمال ہونے والے تیل کا 5واں حصہ لے جایا جاتا ہے۔
خطے میں بڑھتی ہوئی کشیدگی میں ایک نیا موڑ اس ہفتے آیا جب متحدہ عرب امارات کی فجیرہ امارات سے یہ خبر آئی کہ 4 آئل ٹینکرز میں دھماکے ہوئے ہیں. ان میں سے 2 ٹینکر سعودی عرب کے تھے. ابھی تک کسی نے ان پر اسرار دھماکوں کی ذمہ داری نہیں لی ہے. اندیشہ ہے کہ اس کا الزام ایران پر ڈالا جائے گا، بلکہ ڈالا جا چکا ہے. اسی وجہ سے سعودی عرب دباؤ بنا رہا ہے کہ امریکہ کو بنا رہا ہے کہ وہ اس پر سرجیکل اسٹرائک کرے ایران پر. کشیدگی کے باوجود امریکہ اور ایران دونوں ہی اس بات پر زور دے رہے ہیں کہ جنگ نہیں ہوگی، لیکن دونوں ہی ایک دوسرے کو جنگ سے باز رہنے کی دھمکی بھی دے رہے ہیں. اور دونوں طرف سے جو ہے باقاعدہ اس بات کی تیاریاں چل رہی ہیں کہ فوجیں ایک دوسرے کی جو ہے آمنے سامنے لا کھڑا کرنے کی باتیں ہو رہی ہیں، بلکہ میدان میں اتار چکے ہیں. امریکی وزیر خارجہ مائک پومپیو نے روسی وزیر خارجہ سے ملاقات کے بعد کہا ہے کہ ان کا ملک ایران کے ساتھ جنگ نہیں کرنا چاہتا، مگر ساتھ ہی یہ بھی کہا کہ اگر امریکی مفادات پر حملہ ہوا تو ہم یقینی طور پر اس کا مناسب انداز میں جواب دیں گے. دوسری طرف ایران کے مذہبی پیشوا آیت اللہ خامنہ ای نے امریکہ کے ساتھ مذاکرات نہ کرنے پر زور دیتے ہوئے کہا کہ ہم جنگ نہیں چاہتے اور نہ ہی وہ چاہتے ہیں. اس کے ساتھ ہی ایرانی صدر حسن روحانی کا بیان بھی آیا ہے کہ جس میں انہوں نے پرعزم لہجے میں کہا ہے کہ ایران کو کسی سے خوفزدہ نہیں کیا جا سکتا. ناظرین، جنگ ہو یا نہ ہو، خطے میں جو کشیدگی پیدا ہو چکی ہے اس کا اثر ہندوستان کی تیل کمپنیوں پر اور دیگر ممالک کے تیل کمپنیوں پر پڑنا شروع ہو چکا ہے اور لازمی بھی ہے. پیٹرولیم اور نیچرل گیس کی وزارت نے آئل ریفائنر کو اطمینان دلایا ہے کہ خام تیل کی فراہمی مسلسل جاری رہے گی. اس کام کے لیے متبادل ذریعوں سے تیل حاصل کرنے کی کوششیں جاری ہے، مگر سوال یہ ہے کہ کیا تیل اسی قیمت پر مل سکے گا جس پر ایران دے رہا ہے؟ اگر نہیں تو ہندوستانی کمپنیوں کو زیادہ خرچ کرنا ہوگا جسے وہ یقیناً عوام سے وصول کریں گے. پیٹرول مہنگا ہوگا اور دیگر اشیاء بھی مہنگی پڑیں گی. تو ناظرین، مشرقی وسطی ایران اور امریکہ کی اس آپسی جو ہے خانہ جنگی کہیں یا پھر آپسی اس وار کی وجہ سے جو ہے مشرقی وسطی کی صورتحال بہت ہی عجیب ہو چکی ہے. ایک طرف بشار الاسد شام میں لگاتار حملے کر رہا ہے اور روس کی بھی افواج فضائی حملے کر رہے ہیں، تو ادھر فلسطین کے حالات بہت ہی خطرناک شکل اختیار کر چکے ہیں اور یمن میں تو لگاتار حملے ہو رہے ہیں. اور آپ ہماری ڈیلی ویڈیو نیوز دیکھیں گے تو اس میں آپ کو خبریں ملتی رہیں گی کہ کیا صورتحال بنی ہوئی ہے. ایسے حالات میں تبصرہ کرنے والوں نے کہا ہے کہ یہ رمضان مشرق وسطی کے لیے بہت ہی خطرناک ثابت ہو سکتا ہے اگر جو ہے ایران اور امریکہ دونوں اپنے ہٹ درمی پر اڑے رہیں. بہرکیف ناظرین، ایران کے سلسلے میں اور اس کی کشیدگی کے سلسلے میں بہت سے لوگوں نے کمنٹس کیا تھا کہ وہ تفصیلات جاننا چاہتے ہیں، تو یہ جو تازہ تفصیلات تھے وہ ہم نے پرائم ٹائم میں آپ لوگوں کے سامنے رکھنے کی کوشش کی ہے. اس کو دیکھ لیں. ایک دوسرے کا آج کے پرائم ٹائم کی دوسری خبر آسٹریا سے ہے. آسٹریا میں پرائمری اسکولوں کی طالبات کو حجاب استعمال کرنے سے روک دیا گیا ہے. پارلیمنٹ کی جانب سے منظور کردہ ایک نئے قانون کے مطابق پرائمری اسکول میں ایسے تمام مذہبی اور نظریاتی لباس پہننے پر پابندی ہوگی جس سے سر مکمل یا جزوی طور پر ڈھانپا جاتا ہے. حکومت نے واضح کیا ہے کہ یہودیوں کے کپا کو اس سلسلے میں استثناء حاصل ہوگا. پارلیمان میں ہونے والی ووٹنگ میں حکمراں قدامت پسند جماعت وہ وی پی اور عوامیت پسندوں نے اس قانون کے حق میں جبکہ حزب اختلاف نے مخالفت میں ووٹ دیے. ماہرین کے مطابق اس قانون کے خلاف ملکی آئینی عدالت سے رجوع ضرور کیا جائے گا. آسٹریا میں اس وقت قدامت پسندوں کی پیپلز پارٹی یا ای وی پی اور دائیں بازو کی عوامیت پسندوں کی فریڈم پارٹی یا ایف پی او کی مخلوط حکومت کے ارکان کی اکثریتی تائید سے جو نیا مسودہ قانون بدھ 15 مئی کو منظور کیا گیا، اس کے مطابق ملک بھر کے پرائمری اسکولوں میں سروں کو ڈھانپنے کے لیے استعمال ہونے والے ایسے کسی بھی اسکارف یا ہیڈ ویئر کے استعمال کی ممانعت ہوگی جو مذہبی شناخت یا نظریات کی عکاسی کرتا ہو. اس قانون سازی کے ساتھ ہی آسٹرین حکومت نے یہ وضاحت بھی کی ہے، بلکہ میں کہوں تو ناانصافی بھی کی ہے کہ یہ نیا قانون خاص طور پر صرف مسلمان بچیوں کی طرف سے ہیڈ اسکارف کے استعمال کے خلاف ہے اور اس کا اطلاق یہودیوں کی طرف سے سر پر پہنی جانے والی چھوٹی ٹوپی یا کپا اور سکھوں کی روایتی پگڑی پر نہیں ہوگا. یعنی صرف مسلمانوں کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ جو ہے عصبیت بھرا مسودہ، قانونی مسودہ لاگو کیا گیا آسٹریا میں. ایک اور ملک آسٹریا ان ممالک میں شامل ہو گیا جہاں پر جو ہے حجاب پر پابندی عائد کی گئی ہے. ایک اور خوشخبری والی نیوز ہے فلسطین کے سلسلے میں. اطالوی کلب یونینز میں کھیلنے والے پرتگالی عالمی شہریت یافتہ کھلاڑی کرسٹیانو رونالڈو نے ماہ رمضان کی مناسبت سے $1.5 ملین کا عطیہ دیا ہے.
सन 2012 में गोल्डन शो ایوارڈ کو نیلامی کے ذریعے فروخت کرنے کی اجازت دینے والے رونالڈو نے اس سے حاصل کردہ 1.5 ملین یورو کی آمدنی کو فلسطینی بچوں کو بطور عطیہ دینے کا اعلان کرتے ہوئے فلسطین کے عوام کے لیے خوشی کی اور خوشنوید جو ہے خبر لایا ہے۔ یہ اہم خبریں تھی جو آپ لوگوں کے سامنے پیش کرنی تھی ناظرین۔ اسی کے تحت مجھے یہاں پر اجازت دیں، ہمارے ویڈیوز کو دوستوں تک شیئر کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔